Hello everybody, welcome to another episode of Madhya Talks. शुरू होने से पहले लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिए. मैं हमेशा ये कहना भूल जाती हूँ. उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे. आज की स्ट्रीम बहुत इम्पोर्टेंट है और वो है हाउ टू थिंक क्रिटिकली. कार्ल सेगन ने कहा था कि साइंस इज अ वे ऑफ थिंकिंग मच मोर लाइक बॉडी ऑफ नॉलेज. हम किस तरह से सोचते हैं ये बहुत इम्पोर्टेंट है. क्योंकि जो हम वर्ल्ड व्यू बनाते हैं उसके बाद उस वर्ल्ड व्यू को बनाने के बाद जो हमारे एक्शंस होते हैं वो उसी चीज़ का नतीजा होते हैं. जिस तरीके से हम सोचते हैं, जिस तरीके से हम दुनिया को देखते हैं. अब हमारे सामने बहुत सारी इंफॉर्मेशन है. हम किस तरह से इस इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करते हैं ये बहुत इम्पोर्टेंट है. सबसे पहले तो ये इम्पोर्टेंट है कि इंफॉर्मेशन गैदर के हम कैसे करते हैं, उसकी सोर्सेज क्या हैं. क्या हम इस चीज़ को इम्पोर्टेंस देते हैं कि सोर्स की ऑथेंटिसिटी है. क्या हमारी इंफॉर्मेशन गूगल सर्च इंजन से आ रही है या फिर हम बाकायदा रिसर्च बेस्ड डेटा पर रिलाई करते हैं. उसके बाद जब हम वो इंफॉर्मेशन गैदर कर लेते हैं, हम उसको एनालाइज किस तरह करते हैं, हम उसको प्रोसेस किस तरह करते हैं. क्या हम उसमें से अपने बायसेस को निकाल कर देखते हैं कि कहीं इस इंफॉर्मेशन के पीछे हमारे कोई बायसेस तो नहीं है. उस इंफॉर्मेशन को हम इंटरप्रेट कैसे करते हैं. उसके बाद हम अपना वर्ल्ड व्यू कैसे बनाते हैं. ये सारा एक थॉट प्रोसेस है और बेसिकली ये एक वे ऑफ थिंकिंग है. और वे ऑफ थिंकिंग ही डिफाइन करता है कि हम किस तरह के इंसान बनते हैं. और जब हम एक खास तरह के इंसान बनते हैं तो हमारी ही वजह से सोसाइटीज बनती हैं. तो एक क्वेश्चन मुझसे किसी ने पूछा था पिछले दिनों कि वेस्ट में तो लोग सही तरह सोचते हैं, तो फिर वेस्ट में क्यों राइट विंग पॉलिटिक्स को राइज मिल रहा है. तो इसका जवाब आपको खुद ही इस इस स्ट्रीम के एंड में मिल जाएगा. अच्छा, तो मैंने आप लोगों के लिए एक छोटी सी प्रेजेंटेशन बनाई है ताकि इजी हो जाए बात करना. तो हम कैसे सोचते हैं या हम इंफॉर्मेशन को कैसे प्रोसेस करते हैं, ये बहुत अरसे से जो साइंटिस्ट हैं या फिलोसोफर्स हैं या जो थिंकर्स हैं वो ये बात सोचते आ रहे हैं. जो हमारे पास डेटा जो, क्योंकि इंसानी तारीख तो बहुत पुरानी है, लेकिन जो हमारे पास रिटन प्रूफ है या डॉक्यूमेंटेशन है कि कब से लोगों ने सोचना शुरू किया, तो वो हमारे पास ग्रीक फिलोसोफर्स से आती है. प्लेटो की एलेगरी, चैरिटी और एलेगरी, लेट मी शेयर. ये है प्लेटो की चैरिटी और एलेगरी, जिसमें प्लेटो ही कहता है कि एक ह्यूमन सोल है. ये जो शख्स इसके ऊपर बैठा हुआ इंसान है और इसके ये जो दो हॉर्सेस हैं इसकी दो चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं. एक उसका बेस हॉर्स है जो कि ब्लैक वाला आपको नज़र आ रहा है, और वो उसकी जो प्रिमिटिव डिज़ायर्स हैं, जो उसकी नीड्स हैं, पैशंस हैं, वो उसको डिटरमिन करता है. और एक उसका नोबल हॉर्स है जो कि वाइट हॉर्स है, और वो उसकी जो उस जो प्रिमिटिव हॉर्स है, जो बेस हॉर्स है, उसको वो राह रास्त पे रखता है, यानी कि एक बैलेंस रखता है. और जो शख्स जो चला रहा है वो इंसान की सोल है. और बेसिकली ये जिंदगी इन दोनों चीज़ों को बैलेंस करने का नाम है. ये जो एक सोच जो है हमें पुराने ग्रीक फिलोसफर से मिल रही है. तो यानी कि इंसान शुरू से ही सोचता हुआ आ रहा है कि आखिर इंसान के अंदर ईवल करने की भी सलाहियत है, अच्छी चीज़ें करने की भी सलाहियत है. तो उसकी क्या वजह है? ये उस वक्त की बात है जब हमारे पास न्यूरो साइंस अभी इवॉल्व नहीं हुई है. इंसान को नहीं पता कि वो ब्रेन से सोचता है. फिर इसी चीज़ को मज़हब और ओवर सिंप्लीफाई करता है, क्योंकि मज़हब भी इंसानों की उस वक्त की इजाद है जब इंसान बहुत सिंपल माइंडेड थे और हमें अपने बारे में ज़्यादा चीज़ें नहीं पता थी. तो मज़हब जो इंसान की बुरी चीज़ें हैं या बुरे एक्शंस हैं उसको ओवर सिंप्लीफाई करके एक थर्ड पर्सन, शैतान, सेटन या डेविल पर ब्लेम करता है कि डेविल मेक्स अस डू बैड थिंग्स. और इंसान जो है अच्छी चीज़ें करना चाहता है, लेकिन डेविल जो है, जो थर्ड पर्सन है, वो उसको बुरी चीज़ें करना सिखाता है. तो बेसिकली रिलीजन एक बहुत ओवर सिंप्लीफाई कर देता है एक बहुत कॉम्प्लेक्स चीज़ को. और क्योंकि ज़्यादातर लोग सादा जहन के होते हैं तो वो इस तरह की जो एक्सप्लेनेशन है उसको मान लेते हैं. अब इसके बाद इसी बात को सिगमंड फ्रॉइड ने
جس کو فادر آف ماڈرن سائیکالوجی بھی کہا جاتا ہے. اس نے اس طرح سے ڈیفائن کیا. یہ سیگمنڈ فرائڈ ہے اور یہ پچھلی سینچری میں انہوں نے یہ بتایا ایڈ آئی ڈی اور سپر ایگو کا کانسیپٹ دیا. ایڈ جو ہے وہ آپ کا انکانشیس مائنڈ ہے جو پلیجر اورینٹیڈ ہے, جو آپ کا پریمیٹیو مائنڈ ہے جو کہ سیلفش ہے, ڈریون بائی پلیجر پرنسپل انسیشیبل انسٹنکٹ پریزنٹ فرام برتھ. پھر ایگو ہے جو کانشیس مائنڈ ہے ڈریون بائی the reality principle, balance conflicting demands of the id and super ego. اور super ego وہ شخصیت ہے آپ کی جو آپ کی ڈے ٹو ڈے لائف کے جو ایکسپیرینسز ہیں, جو آپ کی سوشل جو سراؤنڈنگس ہیں اس کی بیسس پہ جو آپ کی پرسنالٹی بنتی ہے, جو آپ اپنے ایکسپیرینس سے لرن کرتے ہیں, یہ وہ ہے. یعنی ایڈ جو ہے بیسک انسٹنکٹس ہیں, ایگو جو ہے وہ ریالٹی, اور سپر ایگوز جو مورلز اور ورچوز ہیں جو آپ اپنی زندگی سے ایز یو گو تھرو یور لائف جو آپ اپنے مورلز ڈرائیو کرتے ہیں. تو لیٹس گو ٹو دا بیک. اب یہ آپ کا برین ہے, ٹھیک ہے, آپ کا برین کا کراس سیکشن سمجھ لیں, یہ ان سائڈ آف یور برین. اگر آپ برین کو دو ہافس میں کریں, جس طرح آپ سیب کو کاٹتے ہیں, جو اندر کی سائڈ ہے یہ وہ حصہ دکھا رہا ہے کراس سیکشن میں, ٹھیک ہے, اوپر سے اگر آپ سیب کو کاٹیں تو یہ سب سے اوپر جو ہے آپ کا ہائر موٹر کورٹیکس ہے. یہ آپ کا پریمیٹیو برین ہے جس میں یہ میڈولا اوبلنگیٹا, مڈ برین اور پونز ہیں, ٹھیک ہے, اور پھر یہ سیریبیلم ہے, اور پھر یہاں پہ لمبک سسٹم کا ایک چھوٹا سا حصہ آتا ہے, اور یہ پریمیٹیو برین ہے. اور جو پریمیٹیو برین ہے وہ آپ کا اس کو لیزرڈ برین بھی کہتے ہیں, اس کو ریپٹیلین برین بھی کہتے ہیں, کیونکہ ریپٹائلز اور لیزرڈز میں یہی برین ہوتا ہے, اور یہ برین صرف فائٹ اور فلائٹ موڈ میں رہتا ہے. اس کے اندر بیسک انسٹنکٹس ہوتی ہیں کہ آپ نے سانس کیسے لینا ہے, آپ نے اپنے باڈی کے ٹیمپریچر کو کیسے کنٹرول کرنا ہے, آپ کا سروائیول کیسے ممکن ہے. تو اس یہ برین آپ کی ریپروڈکشن کو بھی کنٹرول کرتا ہے, یعنی کہ آپ کی سیکس ڈرائیو کو, کیونکہ یہ بہت پریمیٹیو برین ہے. تو آپ کی سیکس ڈرائیو آپ کی سروائیول سے لنکڈ ہے, کیونکہ آپ نے ہم کیونکہ ہیومن ایوالو ہوئے ہیں, تو جو بہت پرانا ہیومن تھا اس کے اندر یہ بیسک انسٹنکٹس یہی تھی کہ کسی نہ کسی طرح میں نے سروائیو کرنا ہے, خطرے سے اپنے آپ کو کیسے بچانا ہے. تو یہ برین جو ہے پریمیٹیو برین ہر وقت فائٹ اور فلائٹ موڈ میں رہتا ہے, یعنی کہ خطرے کو دیکھ کے آپ کا برین ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ کیا میں نے اس خطرے سے فائٹ کرنا ہے یا میں نے یہاں سے بھاگ جانا ہے. تو اسی طرح سروائیول بھی آپ کا جو ہے وہ اس چیز پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کتنا ریپروڈیوس کرنا ہے, کتنے بچے پیدا کرنے ہیں. تو یہ پریمیٹیو برین آپ کی سیکس ڈرائیو کو بھی کنٹرول کرتا ہے. اس برین کے اندر یہ صلاحیت نہیں ہوتی کہ وہ ریپیٹڈ ایکسپیرینس سے کچھ لرن کرے, یعنی کہ جس طرح لیزرڈ یا اسنیکس یا دوسرے ریپٹائلز آپ کو نظر آتے ہیں, وہ ان کا آپ کو ایک ہی پیٹرن نظر آئے گا کہ اگر ان کے سامنے کوئی خطرہ ہے یا تو وہ یا تو سانپ ڈس لے گا, یا پھر وہ یعنی کہ وہ فائٹ کرے, یا وہ پھر وہ تیزی سے بھاگ جائے گا. لیکن وہ یہ لرن نہیں کر سکتا سانپ کہ یہ چیز خطرناک ہے یا یہ چیز خطرناک نہیں ہے. اور یہ جو یہ انسٹنکٹس ہیں یہ انسانوں میں بھی ہیں, اور یہ پریمیٹیو برین انسان کا کنٹرول کرتا ہے, ٹھیک ہے. اور یہ ہے آپ کی ہائر موٹر کورٹیکس, اور یہ جو ہے آپ کا ایوالوڈ یا ڈیولپڈ برین ہے, اس کو ہائر کورٹیکس بولتے ہیں, اور یہ آپ کا ہائر مائنڈ کہلاتا ہے. اور اس کے اندر سمبولک لینگویج ڈیولپ ہوئی جب انسان نے یہ والا آہستہ آہستہ برین یہ والا پارٹ ایوالو کیا. اس کے علاوہ کوگنیٹو تھنکنگ, کریٹیکل تھنکنگ, آپ کی ایبسٹریکٹ تھنکنگ, کانشیسنیس, سیلف ریفلیکشن, آپ کی انٹرپرسنل کمپلیکس انٹرپرسنل ریلیشن شپ, آپ نے لوگوں سے رشتہ داری, آپ نے تعلقات کیسے بڑھانے ہیں. اور یہی برین کا حصہ جو ہے وہ مورل ججمنٹس کو بھی, کیونکہ آپ اپنے ایکسپیرینس سے لرن کرتے ہیں تو پھر آپ ججمنٹس بناتے ہیں, کیونکہ ہماری جیسے مورالٹی اب ایوالو کری ہے. ایک زمانہ تھا جب سلیوری ٹھیک لگتی تھی, اب جیسے جیسے ہم اپنی ایکسپیرینس سے سیکھتے جا رہے ہیں, اپنی مورالٹی کو ہم امپروو کرتے جا رہے ہیں, اس لیے کہ کیونکہ ہماری جو کانشیسنیس ہے اور سیلف ریفلیکشن کا جو عمل ہے, جو ہم سوچتے ہیں کہ ہم لوگوں کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں, پریمیٹیو یا پرانے زمانے کے لوگوں میں یہ تھنکنگ نہیں تھی, اور اب ہماری تھنکنگ بھی آہستہ آہستہ ریفائن ہوتی جا رہی ہے. تو یہ ہماری
ہائر مائنڈ یا ہائر کارٹیکس کی وجہ سے. پریمیٹیو مائنڈ بہت ہی پریمیٹیو اور بہت لمیٹڈ ایکشنز کو کنٹرول کرتا ہے.